علیکم دوستوں، کیسے ہو دوستوں؟ امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست خیریت سے ہوں گے۔ دوستوں، میں آپ کا بھائی رازق شاہ، تو تسی دیکھ رہے ہیں رازق ٹی وی حاصل پور۔ تو جناب آج جائے مدرسہ منڈی، مدرسہ منڈی ہفتے دے لگدی ہے چشتیاں تے بھاو لگدا جناب بالکل درمیان وچ تے مدرسہ منڈی جناب آج تو چیک کرنے ہیں مکھی جنیاں بکریاں دے ریٹ، چیک کرنے ہیں مکھی جنیاں پٹھا، چیک کرنے ہیں گبڑا بھی، چیک کرا رہے ہیں تے بچیاں بھی چیک کرا رہے ہیں۔ تو جناب گزارش کرنا کہ ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے، مکمل ویڈیو چیک کریں، ان شاء اللہ کوشش ہو سکے کہ تمہیں مناسب ریٹ والے جانور چیک کرا جائیں، مکھی جنیا پٹھا بھی، مکھی جنیا گبڑا بکریاں بھی۔ تو ویڈیو اینڈ تک ویکھنی ہے، ان شاء اللہ تمہیں ہر طرح کا جانور چیک کرا ہے۔ کافی سارا جانور بھی ہے پی، کافی ساری یعنی کہ عوام بھی ہے بھائی۔ تو ویڈیو مکمل اینڈ تک تمہیں ویکھنا ہے۔ سب تو پہلے اس بھائی کو ماشاء اللہ پاٹ کھڑی ہے بھائی، گبڑ ہے خالی؟ اچھا پہلے نمبر پہ چیک کر لو، اس بھائی کو پاٹ کریے منہ کہہ رہے کہ چار دن دے، کتنے مہینہ دی کراس ہے؟ تین مہینہ دی ہے بھائی، ہمارا جناب تین مہینہ کا چیک کرا دینا مزید ترسلے نال۔ یہ جناب چیک کرو، اگر آلا کیا ریٹ کر سو؟ یہ 45,000 فائنل کتنا کر سو؟ محبت کتنے دی فائنل؟ 44,000 دی۔ موبائل نمبر اپنا دسو، 0304045-1326 جناب موبائل نمبر ہے، 36-1336 جناب موبائل نمبر ہے، اس سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ چلو چھوڑ جناب، جناب اس تو بعد جناب مکھی جنیا پٹھا چیک کرا دینا جناب، ماشاء اللہ بہترین پٹھا کھڑے ہیں ماشاء اللہ مدرسہ منڈی سے جناب، کلر دیا پٹھا پیلیاں چینیاں مکھیاں چینیاں جناب ہر کلر جناب موجود نے پہ۔ سب تو پہلے اس بھائی کا تمہیں ریٹ پوچھ کے دسنے، اس تو بعد جناب تمہیں تین چار پارٹی کا ریٹ چیک کرا، جی پارٹی کا ریٹ تمہیں مناسب تو ٹھیک لگتا اس پارٹی کا جناب تھی رابطہ کرنا ہو سی۔ پہلے اس بھائی کو پوچھنے ریٹ پہ کہ ریٹ کرتا ہے، کتنی عمر دیا نے، کس ریٹ پہ تمہیں مل دیا نے فائنل؟ سب تو پہلے ترسلے جناب تم جانور چیک کرا دینا، اس تو بعد جناب یہ ریٹ پوچھ کے دس دینا کہ کی ریٹ پہ جناب جانوروں کا کر رہے ہیں۔ السلام علیکم، کتنے جانور ہیں؟ 16 جانور ہیں۔ تو یہاں کا عمر کتنی کتنی پٹھے دے؟ 6-6 مہینے۔ تو کیا ریٹ کر سا یہاں کا؟ 23,000 پٹھے۔ اچھا ریٹ 26,000 منٹ پہ ان کے فائنل 23,000 میں ہو جاتے ہیں۔ جناب رابطہ نمبر بھائی تو پوچھ رہے ہیں، رابطہ نمبر چلتا بھی اسی ویڈیو تے رابطہ کر سکتے ہیں۔ موبائل نمبر اپنا دسو، چاہ 0302-7371-949 جناب موبائل نمبر ہے، اس کا رابطہ کر تو جناب خرید سکتے ہیں۔ رزاق نام تو جناب بنتا بھی آ۔ باقی ساری کوشش ہوتی ہے کہ تمہیں جناب جانور چیک کراون کی، باقی جناب ریٹ کے تمہیں جناب دس رہے ہیں بھی کس طرح ریٹ چل رہے ہیں۔ تو جناب آ بھائی کو ماشاء اللہ تین پٹھا کھڑی نے پہ جناب، کھیریاں پٹھے پہ جناب، تو ریٹ پوچھ کے دس دینے ہیں، یہ جناب چیک کرو۔ اچھا ریٹ دس رہا تھا، کیا ریٹ مانگتا بھی ہے؟ ریٹ میں دسنا ہے جی، تسلی نال مودی بنا آئی ہے پٹھا دی مودی بنا تے 4 سال۔ ریٹ دس، کیا ریٹ ہے انہاں دا؟ ریٹ انہاں دا منگدا پیا 28,000 روپیہ فائنل، 22,000 روپیہ میں کنے پٹھا۔ اچھا موبائل نمبر اپنا دس دے، 0304-0304-6692-693 جناب بھائی دا موبائل نمبر ہے، فائنل ہے۔ ہاں جناب جوڑا ہے پیا کہہ رہے ہیں کہ 40,000 منگتے پے ہیں تے 30,000 دے فائنل کرتے پے ہیں، 15,000 کے موبائل نمبر وہ ہے نا؟ وہ جی، ٹھیک ہے جی۔ تو جناب آ دوے نمبر تے ماشاء اللہ بھائی کو ماشاء اللہ کھلوتے ہیں مکھی چینیا پٹھا بہترین ماشاء اللہ کوالٹی والے چاک مدرسے سے جناب، کلر ہے پیا کھٹا چینا مکھی چینا تو پیلا چینا جناب، یہ جانور جناب تم چیک کرا دینا ماشاء اللہ، یہاں کو خوبصورت جانور ہوں نے بہترین۔ تو جناب یہاں کا ریٹ پوچھ کے دسنے ہیں بھی کہ ریٹ جناب پٹھا تو منگتے پے ہیں، تو منہ کس طرح کھیریاں؟ کھیریاں پٹھے بھائی، ماشاء اللہ جناب کھیریاں پٹھے ہیں۔ عمر یہاں کی کتنی کتنی ہو سی؟ 8-9 مہینہ دیا نا بھائی، ماشاء اللہ بہترین ہے جناب، 8-9 مہینے عمر ہے بھائی، لمبائی شمائی ماشاء اللہ بہترین ہے پٹھے کی۔ باقی میں تمہیں ترسلے نال جناب چیک کرا دینا، یہ جناب چیک کرو، اچھا بھائی کیا ریٹ کر سو انہوں کا؟
25,000 فائنل کتنا کر سکتے فائنل 20,000 روپیہ نو اتنا فائنل 20,000 روپیہ کر رہے ہیں ماشاء اللہ نمبر 8-8-9-9 مہینے دس رہے ہیں تو باقی موبائل نمبر پیور مکھی جی نے موبائل نمبر اپنا دسو 0318-62-66-396 جناب موبائل نمبر ہے واٹس ایپ نمبر بھی اس سے رابطہ کر کے خرید سکتے ہیں میں اگلی پارٹی کا ریٹ چیک کرنا تھا جناب یہ جناب چیک کرو تو جناب اس تو بعد جناب وکاس بھائی کو ماشاء اللہ کافی ساری تعداد ہے پٹھیاں کھڑی نے بہترین مکھی چینیا پٹھیں پہ جناب انہوں نے بھی ریٹ پوچھ کے دس دینا ہے بھائی کی ریٹ منگتے ہیں تو یہاں کو تقریباً جناب 20-22-23 پٹھے پٹھوں کی لاٹ ہوتی ہے ہر ٹائم موجود ہوتی ہے یعنی کہ 10-15 پٹھا ہوتی ہیں تو باقی جناب کے نمبر تو تصویر رابطہ کرنا چاہتے تھے رابطہ نمبر یہاں کا ویڈیو میں چلتا بھی ہو اسی رابطہ کر سکتے ہیں اس تو بعد مزید جناب اگر کوئی بھائی کسی قسم کی ٹینشن بنے تو ساڑھے رابطہ کرنا چاہے تو نمبر میرا ہر ٹائم چینل دے موجود ہوتا ہے کسی ٹائم بھی کوئی بھائی رابطہ کر سکتا ہے کسی قسم کی کوئی ٹینشن نہیں جناب جس ٹائم تھی رابطہ کر سو اسی ٹائم ان شاء اللہ تمہیں واپس وہ جواب مل جانا ہے تو باقی جہاں بھی ہے انہوں کو ریٹ پوچھ کے دسنے انہوں کا پٹھوں کا بھی کی ریٹ منگتے پے ہیں وکاس بھائی ہو رہی پہلے جانور تم ترسلے نال چیک کرا دینا سارے جانور ایک جانور تو جناب سودا ہوا ہے ترے نوٹ 5-5 ہزار کتنے کا سودا ہوا ہے اچھا تو باقی جناب ویکھ لو جناب تقریباً میرے انداز 18,000 روپئے کی سیل ہوئی ہے لوگ جھوٹ مارن نہیں جانتے بھائی اتنے کیمرہ کھڑا ہے پھر بھی جھوٹ مار رہے ہیں جناب تو باقی جناب وکاس بھائی تو پوچھنے ریٹ پوچھ کے دس دینا انہوں نے پچھلے پٹھے کا بھائی کی ریٹ کرتے ہیں کس ریٹ میں تو جناب مل جائے آ جناب جا رہے ہیں لے کے یہ جناب جا رہے ہیں السلام علیکم وکاس بھائی وعلیکم السلام وکاس بھائی کیا ریٹ کرتے پے ہیں انہوں کا 22,000 22,000 کتنے پٹھے کی لاٹ ہے 40 پٹ کی لاٹ ہے 40 پٹ کی لاٹ ہے تو 22,000 پٹھے کا ریٹ ہے جی تو کوئی پیار پت کر سو فائنل 20,000 ہو جائے سر فائنل 20,000 روپئے ہو جائے جی اپنا موبائل نمبر ہی دس دیں 0302-7745-7444-412 جناب وکاس بھائی کا موبائل نمبر اس سے رابطہ کر سکتے ہیں واٹس ایپ نمبر بھی ہے باقی وکاس بھائی تم چیک کرا دیں سامنے کھڑے ہیں جناب رابطہ کرتے جناب جانور خرید سکتے ہیں میں اگلی پارٹی کا ریٹ چیک کرنا چلو تو جناب ہوں تو عباس بھائی کو ماشاء اللہ پٹھا کھڑی نے جناب وہ چیک کرا دینا انہوں نے کوئی لاٹ کھلوتی ہے پٹھیں کی مکھی کنیا پٹھیں پہ جناب پہلے تم چیک کرنے اس کے بعد جناب ریٹ پوچھنا انہوں کو کی ریٹ کرتے ہیں پٹھے کے حساب کا اچھا عباس بھائی کی ریٹ کرتے پے ہیں اچھا 13,000 روپیہ اچھا یہاں کا 13,000 ٹھیک ہو گیا 15,000 پٹھے ٹھیک ہو گیا موبائل نمبر ہی دس دو 0303-9975-8-50-8-50 یہ جناب کہہ رہے کہ پٹھا واسطے کسی بھائی نے نال بریڈر چاہیے تو وہ بھی جناب مل جائے ٹھیک ہو گیا بہترین ہے ماشاء اللہ جناب باقی جناب یہ جڑا نا عباس بھائی تو جانور چیک کرا دیتے ہیں باقی تمہیں منڈی تو ہور بھی جانور چیک کرائے ہیں تو جناب اس تو بعد جناب ماشاء اللہ عباس بھائی کو بکری کھلوتی ہے دو بچوں کی دو میں ماشاء اللہ تھلے بکرے نے پائے تو عباس بھائی کتنے دن کی سوئی ہوئی ہے چون تو پنجا دن کی سوئی ہوئی ہے دو میں بکرے تھلے بکری منہ کس طرح ہے منہ چوکی ہے
کل چار ٹا اب کے ریٹ کر سو بعد بھائی تھا بول تو لالا تھا 45,000 روپے نو جے 45,000 روپے فائنل کے کر سو فائنل 40,000 روپے جیڑا بھائی لئی سی دو بکرا لئی ٹھیک ہو گیا فائنل 40,000 روپے موبائل نمبر وہی ہے نا جڑا چلتا 0303-9695-0303-9695-8505 دینا موبائل نمبر ہے اس تے رابطہ کر سکدے نے اور مکھی جی نے ماشاءاللہ مکھی جی نے بچے نے پہ بہترین کوالٹی وچ